یہ اور لوگ ہیں جن کی پوری تبلیغ کا دھندا موٹی آنکھوں پر چلتا ہوا، تین دن تک تبلیغ ہو رہی ہے اور تبلیغ میں کیا کہا جا رہا ہے؟ جنت ملے گی جس میں اتنی موٹی آنکھوں والی ہو رہے ہیں، اپنے خیر دو، کسی ایک امتی کو تو کہہ دو کہ نیک عمل کا جنت میں تجھے مصطفیٰ کے قدموں کا دیدار، حضرت بتیرے ہوتے ہیں جو ہوروں میں اٹک جائیں، آلہ وہ ہوتا ہے جو ہور سے نکل کے مصطفیٰ کی نالین پہ چھوٹ جائے، فرمایا ہور سے کیا کہیں، ہور سے کیا کہیں، ہن گل ساری پہ آمدی ہے، ہاں ہور سے کیا کہیں، کیا کہیں ہم موسیٰ سے بکواس کریں، سرکار کے حسن کی بات کرتے ہو، سرکار کے جمال کی بات کرتے ہو، سرکار کے کمال کی بات کرتے ہو، سرکار کی چمک کی بات کرتے ہوئے، سرکار کی دھمک کی بات کرتے ہوئے، سرکار کے خد و خال کا تذکرہ کرتے ہوئے، سرکار کی چال کا تذکرہ کرتے ہوئے، سرکار کے حال کا تذکرہ کرتے ہوئے، سرکار